جہاں روزائے پاکے خیر الورا ہے، وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ جہاں روزائے خیر الورا ہے، وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، کہاں مدینے کی گلیاں؟ یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ کوسین ٹھہرے؟ محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ کوسین بشر کی سرے عرش مہمان نوازی؟ یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے، کھا کر دعا دے، اسے اور کیا نام دے گا زمانہ؟ وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ شفاعت قیامت کے تابع نہیں ہے کہ یہ چشمہ تو روزے ازل سے ہے جاری، ازل سے ہے جاری، خطاکار بندوں پہ لطف مسلسل، خطاکار بندوں پہ لطف مسلسل، شفاعت نہیں ہے تو پھر اور کیا؟ تم اقبال یہ نعت کہہ تو رہے ہو مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کہہ رہے ہو؟ تم اقبال یہ مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کہہ رہے؟
جنت نہیں ہے تو